بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اذا الشمس كورت جب سورج لپیٹ لیا جائے گا وَإِذَا النُّجُومُ كَدَرَتْ اور جب تارے بے نور ہو جائیں گے وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ اور جب بیانے والی اونٹنیاں بیکار ہو جائیں گی وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ اور جب وحشی جانور جمع کیے جائیں گے وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ اور جب دریا آگ ہو جائیں گے وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ اور جب روحیں بدنوں سے ملا دی جائیں گی وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ اور جب اس لڑکی سے جو زندہ دفنا دی گئی ہو پوچھا جائے گا بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہ وہ کس گناہ پر مار دی گئی وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اور جب عملوں کے دفتر کھولے جائیں گے وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور جب آسمان کی کھال کھینچ لی جائے گی وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ اور جب دوزخ کی آگ بھڑکائی جائے گی وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ اور بہشت جب قریب لائی جائے گی عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ ہم کون ستاروں کی قسم جو پیچھے ہٹ جاتے ہیں الجوار الکنس اور جو سیر کرتے اور غائب ہو جاتے ہیں واللیل اذا عسعس اور رات کی قسم جب ختم ہونے لگتی ہے والصبح اذا تنفس اور صبح کی قسم جب نمودار ہوتی ہے انہ لقول رسول کریم کہ بے شک یہ قرآن فرشتہ عالی مقام کی زبان کا پیغام ہے ذی قوت عند ذی العرش مکین جو صاحب قوت مالک عرش کے ہاں اونچے درجے والا مطاع ثم امین سردار اور امانت دار ہے وما صاحبكم بمجنون اور مکے والو تمہارے رفیق یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیوانے نہیں ہیں وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ بے شک انہوں نے اس فرشتے کو آسمان کے کھلے یعنی شرقی کنارے پر دیکھا ہے وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينِ اور وہ پوشیدہ باتوں کے ظاہر کرنے میں بخیل نہیں وما هو بقول شیطان الرجیم اور یہ شیطان مردود کا کلام نہیں فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ پھر تم کدھر جا رہے ہو ان هو الا ذکر للعالمین یہ تو جہان کے لوگوں کے لیے نصیحت ہے لمن شاء منكم ان يستقيم یعنی اس کے لیے جو تم میں سے سیدھی چال چلنا چاہے وما تشاءون الا ان يشاء الله رب العالمين اور تم کچھ بھی نہیں چاہ سکتے مگر وہی جو اللہ رب العالمین چاہے